Janab, Assalamu alaikum. Basically, US President Donald Trump likes to stay in the headlines. And of course, जब उनका पहला presidential address to the joint session of Congress हुआ, तो that was bound to make headlines. और ट्रंप ने अपने जारहाना अंदाज में अपनी थोड़ी सी कॉमेडी, थोड़ी सी सख्त बातें, थोड़ा सा चार्म, थोड़ा सा ऑफेंसिव, सब कुछ मिक्स करके 1 घंटा 40 मिनट की स्पीच दी. और उसमें उन्होंने किसी को नहीं छोड़ा. छोटी सी कोई अफ्रीकन स्टेट हो उसको, और जो बहुत ज़्यादा मिलियंस एंड मिलियंस ऑफ फंडिंग होती रही है इधर उधर उसको. इसके अलावा अपने प्रीडिसेसर बाइडन को, सबको ही उन्होंने रगड़ा दिया. मेन उनकी जो थीम थी वो ये थी कि अब अमेरिका की क्या लाइन होगी. तो अपने इंटरनल मामलात में तो उन्होंने एक क्लैरिटी दी कि अमेरिका विल बी वोक नो मोर. ये सारा जो ट्रांस और ये जो LGBTQI और इस किस्म की बातें हैं, ये अब अमेरिका में नहीं होंगी, नेवर अगैन होंगी. लेकिन ज़्यादातर उन्होंने जो फोकस किया, जो मुझे लगा कि सीरियसनेस थी उनकी स्पीच की, वो थी कि उनकी अमेरिकन नेशनल सिक्योरिटी और इंटरनेशनल सिक्योरिटी का आपस में चोली दामन का साथ है. तो उन्होंने ग्रीनलैंड भी मेंशन किया कि भाई हमारी ज़रूरत है इंटरनेशनल सिक्योरिटी और हम तो लेंगे, चार्म से लेंगे या ऑफेंसिव से लेंगे, पर लेके रहेंगे. इसके साथ साथ उन्होंने और भी लोगों को अलर्ट किया, और भी लोगों को मैसेजिंग की, यूरोप को मैसेजिंग की, अपने जहाँ जहाँ उन्होंने टैरिफ्स लगाए उनको मैसेजिंग की. बट एक मुल्क जिसको सिंगल आउट किया, और बड़ा सरप्राइजिंग टर्न ऑफ इवेंट्स इसलिए है क्योंकि रीसेंट ईयर्स में किसी US प्रेसिडेंट ने इतना अच्छी तरह से पाकिस्तान को मेंशन नहीं किया. पिछले गुज़िश्ता कुछ सालों से, फॉर एग्ज़ाम्पल PTI के टाइम से लेकर अब तक, मेरा ख़्याल है कि पाकिस्तानी गवर्नमेंट का US के साथ थोड़ा सा मुश्किल रिलेशनशिप रहा है. लेकिन टू thank the Pakistani government in the US presidential speech is a little bit of a, shall we say, certainly welcomed in Pakistan. लेकिन I think it's very encouraging also. और वो इस वजह से भी क्योंकि ये कोई ज़बानी जमा खर्च नहीं थी. 2 दिन पहले कॉल आई नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र अमेरिका में जो हैं माइक वॉल्स की, हमारे डेप्यूटी प्राइम मिनिस्टर और फॉरेन मिनिस्टर, द मैन हुज वेयरिंग 2 hats इन पाकिस्तान, मोहम्मद इसाक डार को. और उसमें उन्होंने थैंक यू भी कहा कि आपने बहुत ज़्यादा टेररिज्म में बहुत ज़्यादा हेल्प की है अमेरिका की. और उन्होंने मज़ीद एक बड़ी जो जिसको कहेंगे कि बहुत अच्छी कॉल में उन्होंने ये भी कहा कि अब मज़ीद भी हम बात करेंगे, डेवलपमेंट की बात करेंगे, ट्रेड पे, माइनिंग पे, IT सेक्टर में भी बात करेंगे. एंड ऑफ कोर्स जो टेररिज्म में कोलैबोरेशन है उसके ऊपर तो सराहा गया. उसके बाद US प्रेसिडेंशियल स्पीच में इस तरह मेंशन करना, इतना वार्मली थैंक यू बोलना पाकिस्तानी गवर्नमेंट को, ट्रंप का, is not without meaning. Of course we do deserve that thank you, क्योंकि लेकिन हम पहले भी बहुत कुछ करते रहे हैं. पहले तो हमें do more के टॉन्ट्स मिलते रहे, लेकिन इस एडमिनिस्ट्रेशन ने, ट्रंप ने आकर थैंक यू बोला कि पाकिस्तान की मतलब आउट ऑफ द वे एफर्ट्स की वजह से ये मुमकिन हुआ कि 2021 में काबुल एयरपोर्ट पे जो बॉम्बिंग हुई थी जिसमें 13 US सर्विसमैन मारे गए थे और भी लोकल्स भी मारे गए थे, उसका जो मास्टरमाइंड था मोहम्मद शरीफुल्लाह, जिसका ताल्लुक़ ISIS या जिसको हम दाइश कहेंगे से है, उसको पकड़ना, उसको एक्स्ट्राडाइट करना, FBI के हवाले करना, ये पाकिस्तान को सहरा जाता है. लेकिन जब वो पाकिस्तानी गवर्नमेंट की तारीफ़ कर रहे थे तो नॉट ओनली ये मैसेज है कि पाकिस्तान की तरफ एक नरमी या एक अच्छा कोऑपरेशन या कोलैबोरेशन का रवैया है, बट व्हाट इज़ probably painful for perhaps one political party in Pakistan, जो कि ट्रंप से कुछ और तवक्कुआत रख रही थी. बड़ी लॉबिंग भी उन्होंने अमेरिका में की अपनी ज़ाती मफाद के लिए, और इसलिए भी कि एक एंटी पाकिस्तान और एक एंटी मिलिट्री फीलिंग अमेरिका में आए. वो ट्रंप का बहुत इंतज़ार कर रहे थे. व्हाट इज़ मीनिंगफुल इज़ कि नॉट ओनली पाकिस्तानी गवर्नमेंट की तारीफ़ की गई है, बट ज़ाहिर है पाकिस्तानी गवर्नमेंट ने, प्राइम मिनिस्टर ने, डेप्यूटी प्राइम मिनिस्टर ने, फॉरेन मिनिस्टर ने तो नहीं किया ना ये इस टेररिस्ट को पकड़ा या
اتنا بڑا آپریشن کیا؟ کس نے کیا ہے؟ ہماری انٹیلیجنس ایجنسیز نے کیا ہے، ہماری ملٹری نے کیا ہے. تو ڈائریکٹلی ٹرمپ صاحب جو ہیں اور جو کرنٹ یو ایس ایڈمنسٹریشن ہے وہ اس ملٹری، پاکستانی ملٹری اور پاکستانی انٹیلیجنس کی تعریف کر رہی ہے، اور ان کے نیشنل سیکورٹی ایڈوائزر بھی تعریف کر رہے ہیں، ان کے پریزیڈنٹ بھی تعریف کر رہے ہیں. اینڈ دیٹ از گوئنگ ٹو کل دا ہوپس آف پیپل جو چاہ رہے ہیں کہ پاکستان میں ملٹری کو ہو، جو چاہ رہے ہیں کہ ہماری ملٹری ویک ہو، جو سمجھ رہے تھے کہ کچھ نہ کچھ ہو جائے گا اور ان کو دوبارہ کچھ نہ کچھ مل جائے گا. دس از اے ویری ویری کلیئر میسج، بیکاز یہ شہباز شریف کو سہرا نہیں جا رہا. آف کورس وہ پرائم منسٹر ہیں، لیکن یہ جا رہا ہے ان لوگوں کو، اس انسٹیٹیوشن کو جو ڈائریکٹلی کابل ایئرپورٹ کی بومبنگ میں جو ملوث تھے ان کو پکڑ رہے ہیں، ان کو ہینڈ اوور کر رہے ہیں. اینڈ دس آئی تھنک should be a very clear message to those who want to initiate a civil war or who want جو پاکستان میں خانہ جنگی چاہتے ہیں، تفریق چاہتے ہیں، کہ things are now settled down. اگر آپ کو لگ رہا تھا کہ ٹرمپ کہیں سے بھی آپ کو بچا دے گا یا واپس پرائم منسٹر کی سیٹ پہ کسی کو بٹھا دے گا، یا کوئی پاکستان میں ایسا اپہیول ہو جائے گا، کوئی کانفلکٹ شروع ہو جائے گا، تو پرسنلی فار می دس از اے ویری کمفرٹنگ تھنگ کہ اچھا ناٹ اونلی کہ اسٹیبلٹی آ جائے گی، لیکن اس اسٹیبلشمنٹ کو کوئی ایسا خطرہ نہیں ہے. سو آئی تھنک اب میرا خیال ہے کہ لوگوں کو لائن پر آ جانا چاہیے. یہ ایک اور اپرچونٹی بھی ہے، یہ اس طرح اپرچونٹی ہے کہ اب تک ٹرمپ نے انڈین پریزیڈنٹ ہو یا ابھی ہم نے دیکھا زیلنسکی کو کس طریقے سے بٹھا کے اسکولنگ کی گئی، اور اسی طرح سے کس طرح سے یو کے پرائم منسٹر کو ان کے ساتھ بھی ایک وربل جنگ ہوتی رہی ہے، کس طرح سے ٹروڈو یا یورپ کے ساتھ ان کی کھٹ پٹ چل رہی ہے، اور کس طرح سے انہوں نے ٹیرفس ہر جگہ لگائے ہیں. فار پاکستان دس از این اپرچونٹی ٹو سرو ایز اے برج، بیکاز جہاں ہمیں لگ رہا ہے کہ ٹرمپ کلیئرلی از وارمنگ ٹوورڈز رشیا اور ایک اینٹی یورپ ان کا سٹانس ہے، تو میرا خیال ہے وہ یہ برجز اس لیے بلڈ کر رہے ہیں تاکہ وہ ایک اور اسمارٹلی ہینڈل کریں ساری سچویشن کو، اور چائنا کنٹینمنٹ جس طرح سے ان کے پریڈیسیسرز کر رہے تھے ویسے نہ کریں. ہی از یوزنگ اے ڈفرنٹ روٹ، اور ایز دی امیریکنز وڈ سے اے ڈفرنٹ راؤٹ. تو اس وجہ سے پاکستان کو سوچنا چاہیے ہے کہ اب وہ بھی اس اینگل کو کیش کریں اور اپنا جو رول ہے ایز اے برج بٹوین کنٹریز وہ بھی ایمفسائز کریں، سیل کریں اپنا رول ایز دیٹ، اینڈ آلسو ریجنل جو کوآپریشن ہے اس کو بھی فروغ دیں. دیر از نو ریزن دیٹ وی کانٹ ون ان لائف ود ڈپلومسی ود ٹیکٹ. یہی وہ چیزیں ہیں جو کہ پچھلی حکومتوں نے نہیں کی، سرلی پی ٹی آئی کے ٹینیور میں یہ نہیں ہوا. اینڈ دین ایک اور چیز جو بہت بڑی ایک مس کر رہے ہیں وہ لوگ جو کہ فالو کر رہے ہیں، از دا فیکٹ کہ محمد بن سلمان، ہز رائل ہائنس محمد بن سلمان کے ساتھ جو رشتہ ہے ٹرمپ کا، وہ پہلے بھی بہت اسٹرانگ تھا، اور وہ اب تو بہت کھل کے سامنے آ گیا ہے کہ جب پیوٹن اور ٹرمپ کو یوکرین کے اوپر بات چیت کرنی پڑی تو وہ کس نے فیسیلیٹیٹ کروائی؟ محمد بن سلمان نے، کراؤن پرنس نے یہ فیسیلیٹیٹ کرائی. اب کیا ہو رہا ہے کہ ایز وی اسپیک محمد اسحاق ڈار ہمارے ڈیپیوٹی فارن منسٹر ایک ایکسٹراڈنری سیشن آف دی OIC کو اٹینڈ کرنے کے لیے، جہاں سارے فارن منسٹرز آئیں گے، وہ کہاں جا رہے ہیں؟ سعودی عربیہ جا رہے ہیں. تو محمد بن سلمان کے ساتھ جنہوں نے نہیں بنا کے رکھی، چاہے وہ توشہ خانہ کی وجہ ہو، چاہے وہ جب یہاں آئے ہوں ان کے ساتھ بدتمیزی کی گئی ہو، یا وہاں جا کے بدتمیزی کی گئی ہو، یا ان کو کوئی روڈنس فیل ہوئی ہے، کوئی لیک آف ڈپلومسی فیل ہوئی ہے، دیٹ از کمنگ بیک ٹو بائٹ دیم. سو اگر آپ نے بنانا تھا اپنا رشتہ انڈیویجول طور پہ یا کلیکٹیو طور پہ من حیث القوم، اگر آپ نے کچھ اپنے آپ کو اسٹرانگ کرنا تھا تو وہ اسی طرح سے کرنا تھا. جہاں ڈپلومسی کرنی چاہیے تھی وہاں آپ نے پھڈا پنگا کر لیا. اینڈ دیٹ آئی تھنک از اے ریئل لیسن ٹو لرن فرام ایوری تھنگ دیٹ از ہیپننگ اراؤنڈ دا ورلڈ ایٹ دا مومنٹ، اینڈ پرٹیکولرلی واٹ the Trump administration is hinting or heading towards. Think about that.